دوستو یہ بوڈا پیسٹ کی ایک نسل ہے، لیکن بوڈا پیسٹ میں جو ہے آنکھیں زیادہ بڑی ہوتی ہیں، اس کی آنکھیں چھوٹی ہیں، آپ ذرا دیکھ سکتے ہیں غور سے، اور یہ پرموج بھی ہے، یہ ایک نئی نسل ہاتھ میں لگی ہے، تو دیکھتے ہیں یہ کیسا بریڈ کرتی ہے، ابھی ریسنٹلی میں لے کے آیا ہوں، یہ غور کریں آپ ذرا، بالکل چھوٹی سی ہائٹ ہے ان کی، یہ دیکھو بالکل چھوٹی سی ہائٹ ہے،